آبادی اترکی افس کرم کے سیاست کے دشم می ہم بدل کرم بینوا فیسا ہود مٹکا ٹورس ریسورٹ ترکی کرم ویہ جنوری دہاس اشک دیون فہر بیل من دیون دیرا بیل ہوشالم کے وقت ایجے کے ایک جہما ہم ویر وکر بیل ہوشالا پونی بار فرات کو ادی فلما فٹ بیل ہوشالا پونی ہ فرات کو وکر کے بیل فنس ویس فرات کو ادی فلما فچے کے بیل فنگ ہ فرات کو کنفے